আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন والصلاه والسلام على خاتم الانبياء والمرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حافظ محمد وقاص فریدی آپ سے مخاطب ہے, آپ کو کوہر پبلشرز کے پلیٹ فارم پہ خوش آمدید کہتا ہوں۔ عزیز طلبہ و طالبات, آج ہم انشاءاللہ پڑھیں گے پارہ نمبر 10 کا رکوع نمبر 6, اور یہ سورۃ الانفال کا آخری رکوع ہے۔ رکوع کی تلاوت سے پہلے پڑھتے ہیں اضلاق کے بارے میں۔ اضلاق کا معنی ہے کنارہ, حرف کا ہونٹوں دانتوں اور زبان کے کناروں سے پھسل کر سہولت سے ادا ہونا۔ حروف مزلقہ 6 ہیں جن کا مجموعہ فر مل لبا ہے۔ آغاز کرتے ہیں آج کے سبق کی تلاوت کا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا ایہا النبی قل لمن فی ایدیکم من الاسرا ان یعلم اللہ فی قلوبکم خیرا یؤتکم خیرا مما اخذ منکم ویغفر لکم واللہ غفور رحیم, وَإِن يُرِيدُوا خِيَانَتَكَ فَقَدْ خَانُوا اللَّهَ مِن قَبْلُ فَأَمْكَنَ مِنْهُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ۔ إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالَّذِينَ آوَوا وَنَصَرُوا أُولَئِكَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ, وَالَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يُهَاجِرُوا مَا لَكُمْ مِنْ وَلَايَتِهِمْ مِنْ شَيْءٍ حَتَّى يُهَاجِرُوا, وَإِنِ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ إِلَّا عَلَى قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ۔ وَالَّذِينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ إِلَّا تَفْعَلُوهُ تَكُنْ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ كَبِيرٌ۔ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالَّذِينَ آوَوا وَنَصَرُوا أُولَئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا, لهم مغفرة ورزق كريم۔ والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم, وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله, ان اللہ بكل شيء علیم۔ صدق اللہ العظیم۔ پیارے بچوں, اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی توفیق سے آج ہم نے پارہ نمبر 10 کے رکوع نمبر 6 کی تلاوت مکمل کی۔ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن مجید کو ہم سب کے لیے بخشش و نجات کا ذریعہ بنائے۔ اپنا خیال رکھیے گا, والدین اور اساتذہ کا ادب و احترام کیجیے, اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔